आमना साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आमना साहिबा क्या कहेंगी आप? सबको अस्सलाम वालेकुम, जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हैं। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहेंगी आप, क्या पूछेंगी? जी बिल्कुल, आपका टॉपिक के हवाले से ही बात करना चाहूंगी। वैसे तो मैं बहुत खामोश तबीयत हूँ, लेकिन आज आपका टॉपिक देखकर बस मुझे लगा कि मुझे आप लोगों से बात करनी चाहिए। जी बिल्कुल कीजिए, आप बताइए क्या कहेंगी आप? क्योंकि कुछ लोग होते हैं हर किसी से अपनी बात नहीं कहते, तो आपसे कहूंगी तो किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो ऐसा सिलसिला है कि मैंने अपना एक कॉलर खोला था काफी टाइम पहले, तकरीबन 1.5 साल पहले। बहुत अच्छा, बहुत माशाल्लाह से चलना सब कुछ था, लेकिन अचानक से ऐसा कुछ हुआ कि उसमें बिल्कुल से मतलब एक भी कस्टमर नहीं आ रहे थे मेरे पास। तो मैं जाहिर सी बात है बहुत ज्यादा परेशान हुई। तो मेरी एक दोस्त ने मुझे मशवरा दिया कि मैं तुम्हें कहीं लेकर चलती हूँ, तो तुम उनके पास चलो, तो वो जो है ना तुम्हें कोई तावीज देंगे, ठीक है। अब मैं उनके पास गई, उन्होंने मुझे कहा कि आप ये पढ़े पहले। तो एक मरतबा गई, फिर दोबारा उन्होंने मुझे अकेले बुलाया, ठीक है। फिर उन्होंने मुझे 2-3 मरतबा बुलाया, कहने लगे कि आप जो है ना ये यहाँ पर रख दें, वो वहाँ पर रख दें। कुछ भी नहीं हुआ इन सारी चीज़ों से, ठीक है। जब मुझे ऐसा लगा कि मैं खामखा में जा रही, मेरा टाइम ज़ाया हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, तो मैंने उनके पास जाना छोड़ दिया। उनकी कॉल आई मेरे पास, तो वो कहने लगी कि तुम्हारा कॉलेज जब तक नहीं चलेगा जब तक तुम मुझसे निकाह नहीं करोगी। निकाह नहीं करोगी? जी जी, मैं ऑलरेडी मैरिड हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी मैं मैरिड हूँ, खुश शक्ल हूँ, खुश अखलाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, किसी चीज़ की कमी नहीं। उन्होंने मुझे शायद गलत नजर रखी होगी। अब उन्होंने मुझे जो है ना इस तरह कहना शुरू कर दिया कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगी तो तुम्हारी खूबसूरती और ये सब कुछ जो है ना मैं तरह कर दूंगा कि तुम कहीं अपना मुंह दिखाने के भी काबिल नहीं रहोगी। अच्छा मेरी बहन ये वही नहीं, उसका अंजाम क्या हुआ मुझे ये बताइए। कॉलेज चली गई, लेकिन देखिए बात ये बोलने का कि अब यही होता है, हम अक्सर खबरों में भी देखते हैं कि किस तरीके से मिस यूज़ करते हैं जो खवातीन जाती हैं, कैसे वो बच्चा जो कि वैसे किसी कोई बीमार होता है, बाइपोलर भी होता है, तो उसको भी मार मार के जिन निकालने के चक्कर में उसको मार देते हैं। तो मैं तो आपके पास जहाँ पर आऊँगी डॉक्टर मुनीस कि ये तो किस तरीके से खेल रही है, क्योंकि नफ्सियात है ना, और खवातीन सबसे पहले काबू में आ जाती हैं। ऐसा मौजू छेड़ा है, इसके लिए कई प्रोग्राम चाहिए। जी हाँ, जी हाँ। सिर्फ इसके ऊपर मारने क्यों मारा जाता है, उससे क्या होता है, उस पर अच्छा खासा 1 घंटा और एक है जो नजर रखी हुई है, और ये जो आमिल होते हैं। देखिए अब ये बहुत खूबसूरत बात है, सारे उलमाए कराम बैठे हैं, तो मैं रिलीजन के हवाले से तो जाहिल आदमी हूँ, मैं नहीं बात कर सकता। नहीं जाहिल ना कहे, जाहिल वो होता है जो दीन को ना माने। तो उस हवाले से दीन का इतना पता नहीं, जाहिर है आप लोग ज्यादा पढ़े हैं इस मामले में। नहीं अच्छा, इशू क्या है हमारा? सबसे बड़ा सब कुछ है, नमाज है, जुम्मे के दिन मस्जिद में जगह नहीं मिलती, रोडों पे जाए नमाज बिछाई जाती है। ऐसा मुसलमान है जो जुम्मे की नमाज ना पढ़ता हो? बिल्कुल है। फिर भी हालात क्यों हैं? इसकी एक बड़ी सिंपल वजह, और नफ्सियात के हवाले से बता रहा हूँ। 2 अल्फाज होते हैं, एक होता है अकीदा, एक होता है यकीन। दोनों में बड़ा फर्क है। अकीदा हमारा है, बहुत अच्छी, यकीन नहीं है। ये यकीन है कामिल, बिल्कुल बिल्कुल। यकीन का लेवल ही नहीं है ही नहीं। अगर यकीन का लेवल हो तो मैं दूध के अंदर पानी नहीं मिलाऊंगा, क्योंकि अल्लाह देख रहा है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी। नहीं मिलाऊंगा ना, मुझे पता देख रहा है। मैं इनकी ग़िबत नहीं करूंगा क्योंकि अल्लाह देख रहा है। अल्लाह देख रहा है और सुन रहा है, बेशक। अब होता ये है कि जब तक इंसान एक प्रोसेस से ना गुजरे, और इस माशरे में ये कमी रह गई है, मतलब उलमाए कराम ने अपनी एफर्ट की, मगर सिर्फ इनकी एफर्ट से काम नहीं चलेगा। घरों से ये तरबियत शुरू होनी चाहिए थी। अगर बाप झूठ बोल रहा है और बेटा सुन रहा है तो उसका मतलब है झूठ बोलना अलाउड है, नॉर्मल है, ठीक है। नॉर्मल होगी ना बुराई, कोई भी वो उसको बिल्कुल बुराई है। बिल्कुल सही। माँ ने सास के बारे में बातें की, बच्चे बैठे हुए, इसका मतलब ग़ीबत करना अलाउड है, बिल्कुल। तो वो जो यकीन की मंजिल थी, जैसे आग जलाती है ये ईमान है, मगर उंगली आग में जल जाए ये यकीन है। वो यकीन हमारे पास नहीं आया। वाह वाह वाह, बहुत अच्छी बात डॉक्टर साहब, बहुत दिन वो आ जाएगा तो हम परस्ती खत्म हो जाएगी। बिल्कुल। और हमारे तो प्रमोट इतनी होती है, आप यहाँ बाहर निकले, आपको दीवारों पे आमिलों के नंबर जो हैं वो बड़े आराम से नजर आते हैं, पूरा शहर भरा हुआ है। बंगाली, माली माता सब है। अच्छा, एक चीज मैं और ऐड करना चाहूंगा, बहुत मर्तबा जब औलाद नहीं होती, ये तो एक बहुत हम केसेस देखते हैं, औलाद नहीं होती और जी पीर साहब के पास चले गए औलाद लेने के लिए। अब बहुत मर्तबा पीरों ने जो भी उनके साथ किया, बच्चे पीर ना बोले जाली पीर, तो ये इन चीजों से जब तक निकलेंगे नहीं तो किस तरह से ये सही होगा? क्या करना चाहिए इसके लिए? जमील भाई आप बताइए। देखिए मैं आपसे बताऊं, किसी बुजुर्ग से, किसी नेक आदमी से दुआ मंगवाना ये असहाब रसूल का तरीका है। वो हर मर्ज के अंदर, हर तकलीफ के अंदर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आते थे और कहते आका दुआ में। अब देखिए बारिशें बरसाने का नबूवत से क्या ताल्लुक बजाय? नबी तो अल्लाह की तालीम देने के लिए, अल्लाह के इरफान, अल्लाह की पसंद नापसंद बताने आए, लेकिन वो बताने के जनाब बारिशें नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठाते, जुमा
پڑھ رہے ہیں اور وہ فرماتے ہیں حضرت انس اور دیگر صحابہ کہ ابھی ہاتھ بھی نہیں کرے تھے کہ ہم نے آپ کے داڑھی مبارک پر بارش کے قطروں کو چمکتے ہوئے کیا کہنے. ٹھیک ہے نا. تو وہ یہ دعا منگوانا جائز ہے, لیکن معاملہ یہ ہے کہ اللہ کا بھی بڑا عجب معاملہ ہے. اس نے اپنے نیک بندوں کو جس طرح شب قدر کو قراتوں میں چھپایا ہے, اس طرح اپنے بندوں میں اپنے نیک بندوں کو ولی کامل کو چھپا لیا. تلاش کرنا چاہیے, جستجو کرنا چاہیے, ضرور جانا چاہیے, لیکن جھوٹے عامل جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ فلانا بنگالی, فلانا یہ, فلانا وہ, مجھے حیران ہوتی ہے کہ جھوٹے اور سچے میں اب کیا پہچان ہے کسی ایک عام آدمی پہ؟ جھوٹے اور سچے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو صلاحیت دی ہے, سکس سینس دی ہے, آپ پہچان سکتے ہیں. بندہ ایک دفعہ نہیں, دوسری دفعہ, تیسری دفعہ آپ کو لازماً پتا. سب سے پہلی پہچان تو یہ ہے کہ کیا وہ عامل بالشریعت ہے, کیا اس کا چہرہ جو ہے وہ علماء جیسا نظر آ رہا ہے, اس کا لباس, اس کی بذاقت, اور وہ جو بھی کرے گا وہ قرآن سے ہی دلیل دے گا, اس کی ہر چیز قرآن سے ہی ہوگی. اور اس کا گفتگو کا انداز کیسا ہے, اس کی آنکھوں میں پردہ ہوگا. یہ دیکھیں نا, یہ تو کہہ رہے ہیں مجھ سے نکاح کرو, ایسا کون آپ سے مطلب کوئی عامل یا کوئی پیر تو کبھی بھی آپ سے نہیں سکے گا. بالکل ہے. اور سو کالڈ گلہ رکھا ہوگا اس نے, وہ کہے گا میں پیسے نہیں دیتا ہوں, جاتے جاتے کوئی بہت اچھا ہوگا اس میں ڈال دیجیے گا, یہ لوگوں کو فلاح بہبود کے لیے. اور پھر ساتھ میں کہتے ہیں جی کہ وہ اتنے پتہ نہیں کتنے ہزار جنوں کو کھانا کھلانا ہے تو ان کے لیے اتنی دیگیں پکنی ہے. یہ اکثر پھر خواتین بتاتی کہ جی ہم فلانے اپنے توڑ کے لے گئے تھے, انہوں نے کہا آپ ہمیں 40,000 دے دیں. 40,000 کیوں دینے جی, کہ ہم نے تو نہیں کھانے, وہ جنات کو کھلانے ہیں. میں یہاں پر ایک بات بتا رہا ہوں, یہ چیک کریں ذرا, کہیں جانے کی ضرورت نہیں, آپ دین کی طرف رجوع کیجیے. اللہ کے پیارے حبیب الحبیب نے احسن بھائی ہمیں پورا پروفائل دے دے, ہمیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں. دیکھیں آپ اٹھتے ہیں, آپ دعا مانگیے, آپ لباس بدلتے دعا مانگیے, آپ باتھ روم میں جاتے ہیں جو محل نجاست ہے, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, کہ خبیث جن اور خبیث جنات سے میں پناہ مانگتا ہوں. آپ باتھ روم میں جاتے ہوئے خاص طور پر پڑھیے. پھر آئینہ دیکھتے ہیں, آپ کہتے ہیں ہماری نظر لگتی ہے, آپ آئینے کے بعد دعا مانگ لیے, اللہم حسنت خلقی فحسن خلقی, اللہ تو نے مجھے چہرہ اچھا عطا فرمایا, میرے اخلاق بھی اچھے عطا فرمائے. ٹھیک ہے نا. تو آپ کو پھر آپ جو ہے اپنا چپل پہن رہے ہیں تو دعائیں, گھر سے نکل رہے ہیں دعائیں, گھر میں واپس آتے ہیں دعائیں, بازار میں جا رہے ہیں دعائیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک چیز ہے, آج کل سائیکولوجیکل ایشوز بہت زیادہ ہیں. میں چاہوں گی اب علامہ صاحب یہاں پہ ایڈ کریں. میں صرف ایک چھوٹی سی بات ایڈ کر لوں. کیا وجہ ہے کہ لوگ جا کے پھنستے ہیں ان کے پاس؟ اس کی وجہ ایک انسان کی ضرورت بڑی خطرناک چیز ہے. جی, بھوکے آدمی کو حرام بھی کھانا الاؤڈ ہے اگر جان بچانی اس کی, تو ضرورت بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. دوسرا, ان کا طریقہ کار ایسا ہوتا ہے کہ آپ پھنس جاتے ہیں. میں ایک صاحب کو جانتا ہوں, شکر ہے کراچی چاہ کے اسلام آباد بیٹھ گئے, بڑے بڑے لوگ ان کے پاس آتے ہیں, زیادہ تفصیل نہیں بتاؤں گا, پہچان جائیں گے آپ لوگ. بہرحال اب وہ کوئی شخص آیا, اس کا پرابلم ہے, اس نے کہا جی 200 بکرے جو ہیں اس کی صدقہ دینا پڑے گا. بڑے بڑے لوگ ان کے پاس جا رہے ہوتے ہیں. ہاں 200 بکرے. تو اب اس آدمی نے کہا ٹھیک ہے کر دیتے ہیں, میں پیسے نہیں, آپ ایک کام کرو 200 بکرے یہاں لے آئے. اس نے کہا میں ذبح کرایا تو اپنے گھر پہ, نہیں ہم یہاں سے اپنے گاؤں بھیجیں گے, وہاں 200 قاری بیٹھیں گے, ایک ساتھ قرآن پڑھا جائے گا اور ایک ساتھ بکرے کو اب کس کے پاس یہ ٹائم ہے کہ 200 قاری کو لائے, گاؤں میں پالنے ہوں گے نا, پیسے دے دیے. ایک اور چیز یہ بھی ہوتا ہے, ہم لوگ یقین بھی کرنا چاہتے ہیں, ہم لوگ یقین بھی کرنا چاہتے ہیں کہ جیسے بھی ہماری بہن کی کال بھی آئی تھی, کہتی تھی کہ میرا جب سیلون میں ایک دم سے لوگوں نے آنا بند کر دیا, میری دوست مجھے لے گی, تو کبھی کبھی جب مشکل وقت آ رہا ہوتا ہے تو دیکھیں کچھ آزمائش کا وقت بھی ہوتا ہے جو کہ اللہ پاک کی جانب سے ہوتا ہے. تو وہاں پر اب آزمائش میں آپ نے ڈیل کیسے کرنا ہے یہ آپ پر ہے. ہمیں اسی ٹائم میں لگتا ہے کہ اچھا یہ چیز نہیں ہو رہی, یہ چیز نہیں ہو رہی, بے کسی کی نظر ہے, کسی نے بندش کر دی ہے. ایک بات تو طے ہے, دیکھیں جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ تو ہم نگیٹ کر ہی رہے ہیں, لیکن لوگوں کے آج کل سائیکولوجیکل ایشوز ہیں, نظر بھی ہے, بالکل ہے, سائیکولوجیکل ایشوز سے کیسے ڈیل کرنا ہے اس کے بارے میں ابھی بھی کوئی ایسا جو جعلی پیر ہے جو عامل ہے, یہ فارغ نہیں بیٹھے ہوئے. بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس سلسلے میں بڑی نافع گفتگو علماء کرام سے ہوئی اور ڈاکٹر صاحب نے عرض کیا. ایک حدیث کا مفہوم ہے, ایک حدیث میں ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ, 3 قسم کے لوگ جنت میں نہیں جا سکتے. ہم کچھ نہیں کر سکتے, جا کے جادوگر کو پکڑ کے بند نہیں کر سکتے, لیکن پیغمبر کی حدیث سنا کر اپنے لوگوں کو مطمئن کر سکتے ہیں. ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ, 3 لوگ جنت میں نہیں جا سکتے, جتنے چاہیں وہ زور لگا لیں. قاطع الرحم, مدمن الخمر, مدمن الساحر, جادوگر, شراب پینے والا اور قطع رحم کرنے والا, یہ جنت میں سکتے ہیں. پہلی بات تو یہ یاد رکھیں. دوسری بات یاد رکھیے گا, دیکھیے یہ ہوتا کیا ہے, یہ ہماری کمزوری سے ہی کھیلا جاتا ہے, نفسیات سے کھیلا جاتا ہے. آپ نے جیسے مثال کی رزق کے حوالے سے, ڈاکٹر صاحب نے اولاد کے حوالے سے تذکرہ کیا, حدیث میں یہ جملہ ہے دعاؤں میں, اللہم اجعل رزقی من حیث احتسب ولا احتسب, اللہ میرا رزق وہاں سے قرار دے جہاں سے میں گمان کروں اور جہاں سے نہ بھی امید نہ ہو میرا رزق وہاں سے آ جائے. دیکھیے جب ہم یہ کہتے ہیں رزق اللہ کے, وما من دابۃ علی اللہ الا وعلی اللہ رزقها, زمین پر چلنے والا, وما من دابۃ علی الارض, زمین پہ کوئی چلنے والا ایسا نہیں جس چلنے والے کا رزق اللہ پر نہ ہو. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. اسی طریقے سے آپ آ جائیے اولاد کے معاملے پر. دیکھیے
حضرت سارہ علیہ السلام جن سے حضرت اسحاق پیدا ہوئے ہیں ان کی عمر 70 80 75 سال کے قریب ہے، جب سائنسی طور پر ممکن نہیں ہے لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی قدرت سے دے کے بتایا کہ تمہاری سائنس جہاں ختم ہوتی ہے وہاں سے ہماری قدرت شروع ہے۔